أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر والمعين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني أما بعد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين. सबसे पहले आप सब की खिदमत में शहादत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सिलसिले में ताज़ियत पेश करता हूँ। और आज का लेक्चर और आज की ये नशिस्त भी इसी ज़िम्न में कि इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत के हवाले से हम मिल बैठें, तज़किरा हो फ़ातिह कूफा और शाम का, और साथ में कुछ बातें हों कि हमने अपनी ज़िंदगी में उनसे वो कौन कौन से प्रैक्टिकल सबक हैं जो लेके आगे बढ़ना है, और जिनकी बेस पे इंशाअल्लाह ताला हम अपने आप को एक बेहतर की तरफ ले चलेंगे अपनी ज़िंदगी में, कि हम एक मुनासिब ज़िंदगी गुजार सकें और अहलुल बैत अलैहिस्सलाम के बेहतर पैरोकारों में हमारा शुमार हो सके इंशाअल्लाह ताला। आज की ये मजलिस हमारे बहुत अजीज़ दोस्त और जिससे हमारी पूरी कौम यकीनी तौर पर जिनसे महरूम हो गई 2 साल कबल, अल्लामा सैयद सफ़ीर सज्जाद शिराज़ी साहब के एसाले सवाब के लिए है, शुरू में भी और इंशाल्लाह आखिर में भी दुआ गो होंगे। हम वक्त दुआ गो हैं उनके लिए कि खालिक कायनात इंशाल्लाह उनके दर्जात आली हैं, मज़ीद मुतआली फरमाए और उनके दर्जात में बुलंदी अता फरमाए इंशाअल्लाह। तो मरहूम के एसाले सवाब के लिए एक मरतबा सब मिलकर दरूद भेजते हैं और फिर उसके बाद अपने इस सेशन का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हवाले से जब हम बात करना चाह रहे हैं तो आज के इस लेक्चर में हमने चाहा ये था कि हम 4 डिफरेंट डायमेंशंस पे या 4 मुख्तलिफ पहलुओं पे बात करेंगे, लेकिन बज़ाहिर लग ये रहा है कि एक लेक्चर में ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता, लिहाजा उसमें से जो पहलू हम बयान कर सकें इंशाल्लाह उसी पे इक्तिफा करेंगे। कोशिश ये होगी कि ये नशिस्त सिर्फ तज़किरे पर ही मुनहसर ना हो और तज़किरे पर ही रुक ना जाए और महदूद ना हो जाए, बल्कि उससे अपनी ज़िंदगी में इंशाअल्लाह ताला अमली तब्दीलियां पैदा करने वाली चीज़ें और बातें होंगी। और उससे ख़ास तौर पे इमाम अलैहिस्सलाम का जो एक इमेज है नॉर्मली हमारे जहनों में मौजूद है कि इमाम अलैहिस्सलाम एक मजबूर व मकहूर शख्सियत थे, एक बीमार व लाचार शख्सियत थे, और करबला से वापसी के बाद आप अलैहिस्सलाम ने दर हकीकत गोया के सिवाय बीमारी के और सिवाय गिरिया के और कुछ भी ना किया हो, और शायद खुदा न खास्ता हमारे जहनों में मौजूद वो इमेज कुछ इस तरह की बात की तरफ ना चला जाए कि गोया इमाम अलैहिस्सलाम अपनी उस जिम्मेदारी को भी शायद बेहतर तरीके से अदा ना कर सके हों, जैसा कि बाकी आइम्मा ने अदा की है, जो जिम्मेदारी है दीन बचाने की या दीन की तरवीज और इशाअत और तबलीग की। तो मदीना वापसी के बाद ख़ास तौर पे हमारे जहनों में या अवाम उन्नास के जहनों में जो एक अमूमी तअस्सुर पाया जाता है, जो एक इमेज उभरता है, वो कुछ इससे मिलता जुलता होता है। तो इंशाल्लाह हमारी आज की गुफ्तगू इस हवाले से होगी, और ख़ास तौर पे हमारा ये जो तकरीबन सारा जो महवर गुफ्तगू है वो मदीना वापसी के बाद का है। करबला से मुतल्लिक जो इमाम अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ वाक़यात हम इससे पहले करबला की बातें में डिस्कस कर चुके हैं। आज इंशाअल्लाह ताला हम करबला के वाक़े के बाद देखते हैं कितने पहलुओं पर इंशाअल्लाह हम बात कर सकते हैं। तो आइए बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं। ये एक चांदनी रात थी। वो जवान काबा का तवाफ कर रहा था। फिजा में खामोशी की चादर तनी हुई थी और सितारे आसमान पर जगमगा रहे थे। तवाफ करते करते वो रुका। उसने गिलाफे काबा को थामा और काबा की दीवार के साथ लग गया। रात के इस पुरसुकून सुकूत में नर्म व नाजिक गिरिया आलूद मोहब्बत भरी आवाज में वो गमगीन दिल के साथ अपने रब से राजो न्याज शुरू कर दिया। ये एक नौजवान की गुफ्तगू है जो खाना काबा के मताफ में मौजूद है, और रात का वक्त है और वो खाना काबा का तवाफ किए जा रहा है और उसमें मशगूल है, और खामोशी है। और ज़ाहिर है ये एक आज के ज़माने की बात नहीं है कि जब हर वक्त ही मुताफ़ काबा या सहन काबा हुज्जाज से या ज़वारों से भरा हुआ होता है।
पुराने ज़माने में रात के औकात में बिल्कुल खामोशी छा जाती थी और बहुत कम अफराद, बाज़ का तो ऐसा भी होता था कि चंद ही इक्का दुक्का अफराद ऐसे होते थे जो खाना काबा के इर्द गिर्द में मौजूद होते थे। तो कुछ उसी ज़माने की बात है, खामोशी है, रात को वो नौजवान खाना काबा के इर्द गिर्द तवाफ़ कर रहा है। अलबत्ता तवाफ़ करते करते फिर वो रुका और खाना काबा के गिलाफ को थाम लिया और अपने आप को खाना काबा की दीवारों के साथ मस कर दिया, और फिर रोते हुए अपने खुदा से उसने राजो नियाज शुरू कर दिया। पास में किसी ने ये दर्द भरी सदा सुनी तो अपना तवाफ छोड़कर इस आवाज के पीछे चलते हुए यहां तक आ पहुंचा। अब किसी और ने ये आवाज सुनी तो इस आवाज में बड़ा सुरूर था, कशिश थी। तो किसी ने अपना तवाफ छोड़ा और वो इस आवाज के पीछे यहां तक आ पहुंचा और देखा कि सामने एक निहायत हसीन और जमील खूबरू नौजवान काबा के गिलाफ से चिमटा हुआ है। वो सरापा नूर मालूम होता है, आजिज़ी उसके चेहरे से बरस रही थी और दिल की बेकरारी उसकी जबान से फूट रही थी। तो अब वो आवाज क्या मशहूर कौन थी? जब उस जवान के करीब आया है वो तवाफ करने वाला शख्स, उसने देखा कि ये नौजवान तो उस आवाज से भी ज्यादा हसीन और जमील है, और क्या नूर है जो उसके जिस्म से फूट रहा है, और क्या आजिज इंसान है कि जो खालिक के कायनात के सामने अपने आप को पेश की हुई है, और खालिक के कायनात से उनकी जो गुफ्तगू है वो बेकरारी पर मुश्तमिल थी, और वो बेकरार था कि अपने खुदा से बातें करता चला जाए। उसने पास आकर गौर से सुना तो वो नौजवान अपने परवरदिगार से यूं फरियाद कर रहा था। बहुत खूबसूरत लम्हात होते हैं जब आप वहाँ पे जाते हैं और मुख्तलिफ लोगों की गुफ्तगू सुनते हैं। मेरे जहन में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का एक वाक़या भी आ रहा है कि आपने भी तवाफ़ करते हुए एक और शख्स की गुफ्तगू सुनी थी जो खालिक कायनात से हम कलाम था, तो आप उसकी गुफ्तगू सुनते ही रह गए थे और तवाफ़ करते चले गए थे। यहाँ पे भी बिल्कुल ऐसे है, बल्कि एक फार्मूला जो कि उलमा और हमारे दोस्त बयान किया करते हैं कि जब आप खास तौर पे ज़ियारात पे तशरीफ़ ले जाते हैं, खाना काबा चले गए आप, इंशाल्लाह खालिक के कायनात हम सबको ले जाए और वहाँ जाकर मेहमान खुदा बनते हैं, या फिर अतबात मुक़द्दसा आप जाते हैं, करबला जाते हैं, नजफ़ जाते हैं, काज़मैन और सामर्रा और मशहद मुक़द्दस व क़ोम जाते हैं, तो वहाँ पे जाने के बाद अगर आप कभी ये देखें कि यहाँ बैठकर जो माहौल इंसान के ऊपर तारी होना चाहिए, जो रिक्कत तारी होनी चाहिए, और जो कुर्बत आनी चाहिए, और जो इंसान के अंदर एक तब्दीली आनी चाहिए, वो तब्दीली अगर नहीं आ रही तो एक काम कीजिए, आपके अंदर यकीनन तब्दीली आ जाएगी। वो ये है कि जो जुवार वहां पे आए बैठे हैं, चाहे वो खाना काबा के ज़ियारत करने वाले हों या तबात आलिया के, इन जुवारों की गुफ्तगू को सुनिए, आइए देखिए और किस इश्तियाक से लपक रहे हैं इस तरफ, और फिर उनके होंठों से क्या गुफ्तगू और कौन सी सदाएं बुलंद हो रही हैं। उनकी हालत और उनके अल्फाज आपके ऊपर इतना असर डालेंगे कि आपकी अपनी हालत भी यकीनी तौर पर तब्दील हो जाएगी। अब ये नौजवान जिसने एक ऐसी मशहूर कुन आवाज सुनी, एक खूबसूरत नौजवान को देखा कि वो खाना काबा से लिपटा हुआ है, गिलाफ काबा के साथ चिमटा हुआ है और अपने आप अपने खुदा से राजो न्याज कर रहा है, तो अब वो पास जाके सुनना चाहता था कि ये अपने खुदा से क्या बातें कर रहा है। तो जो ही वो पास हुआ तो उसने सुना कि वो परवरदिगार से यूं फरियाद कर रहा था कि इलाही क़द नामतिल उयून व गारतिन नुजूम व अंतल मलिकुल हय्युल क़य्यूम। ऐ मेरे आका व मौला, सब आंखें नींद की आगोश में जा चुकी हैं, चूंकि ये आधी रात का वक्त था, बल्कि रात के भी 2 पहर गुजर चुके थे, एक रिवायत में मैंने पढ़ा। तो सब आंखें, लोग सोए हुए हैं, लोग सो जो अपने बिस्तरों पे गए हैं और सो चुके हैं। वगारतिन नुजूम, सितारे छुप चुके हैं। व अंतल मलिकुल हय्युल क़य्यूम, और तू ऐसा है जिसको ना नींद आती है और ना ही कभी किसी जगह जा छुपता है। तू हई भी है, क़य्यूम भी है। क़लक़तिल मलूक व अब्वाबहा, बादशाहों ने रात के इस पहर अपने दरवाजे बंद कर दिए हैं और वह अकामत अलैहि हुर्रासाहा, उन पर पहरेदार बिठा दिए हैं। यानी गोया कि रात का मंजर है जो वो नौजवान बयान कर रहा है अपने खालिक के कायनात के सामने, और यही कह रहा है कि परवरदिगारा, लोग सो चुके, सितारे छुपते चले जा रहे हैं और बादशाहों ने अपने दरवाजे बंद कर रखे हैं, वो सो गए हैं, और बादशाहों के दरवाजों पर भी पहरेदार बिठा दिए गए हैं। अगर कोई साइल जाएगा और वहां पे जाकर कोई सवाल पेश करना जाएगा, कोई आरज़ूई लेकर जाएगा, कोई तमन्ना लेकर जाएगा, तो उसको कहा जाएगा सुबह तक का इंतजार करो, सुबह होगी, बादशाह जागेंगे और उसके बाद मुलाकात करेंगे। मगर ये सारे बादशाहों के दरवाजे बंद हैं। वबाबु का मफतूहुन लिस्साइलीन, मगर इस वक्त भी एक तेरा दरवाजा है जो हमेशा की तरह खुला हुआ है। ए सवालियों की पनाहगाह,
میں تیرا ایک گنہگار نادم مفلس بندہ تیرے در پر حاضر ہوا ہوں، ہاتھ خالی ہیں، دل ٹوٹا ہوا ہے، آنکھیں نم ہیں، بس تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے رحمان، میں اس وقت تیرے گھر پر آ کر تیرا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہوں کہ تو اس وقت مجھے ایک بار نظر رحمت سے دیکھ لے، اے کریم۔ کیوں آیا ہوں؟ جئتک لتنظر الیہ برحمتک یا ارحم الراحمین، اس لیے آیا ہوں کہ تاکہ تو میری طرف ایک مرتبہ رحمت کی نگاہ ڈال دے، ایک مرتبہ رحمت سے میری طرف دیکھ لے، میرا مقصد پورا ہو جائے گا، میری حاجت پوری ہو جائے گی۔ یہ نوجوان، اور کیا خوبصورت سلیقہ دعا ہے! یاد رکھیے، خالق کائنات کو دعا سے زیادہ دعا کا انداز بھاتا ہے، دعا کا جو اثر ہوتا ہے اس سے زیادہ دعا کا جو سلیقہ اور انداز ہوتا ہے اور جو طریقہ ہوتا ہے اس کا ہوتا ہے۔ جناب زکریا کی آپ دعا دیکھتے ہوتے ہیں کہ جب 80 سال تک، اور ایک روایت کے مطابق 120 سال تک دعا کرتے رہتے کہ پروردگارہ مجھے اولاد عطا فرما، مگر خالق کائنات نے ان کی یہ دعا قبول نہیں فرمائی تھی اور اس وقت تک اولاد عطا نہیں کی تھی۔ مگر جب جناب مریم کے پاس گئے، ان کے حجرے میں دیکھا کہ پھل ان کے پاس پڑا ہے، اور پھل بھی وہ تھا جو جناب زکریا نے لا کر نہیں دیا تھا، اور اس سے عجیب تر بات یہ تھی کہ پھل بھی وہ تھا جو اس زمانے میں یا اس موسم میں فلسطین میں نہیں پایا جاتا تھا، تو اس لیے بے موسم پھل دیکھا۔ پھر دیکھا یہ بھی کہ میں نہیں لایا ہوں، تو جناب مریم سے یہ پوچھا تھا یہ کون لایا، انا لک ھذا، کہاں سے آیا ہے؟ تو انہوں نے کہا تھا یہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا، یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جسے چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے، بے حساب دے دیتا ہے وہ تو۔ ہنالک دعا زکریا، قرآن مجید سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے طریقہ بتایا جناب زکریا کی دعا قبول ہونے کا۔ وہ جناب زکریا جن کی دعا 80 سال یا 120 سال قبول نہیں ہوئی تھی، جو ہی انداز دعا بدلا ہے، اور انداز دعا کیا بدلا ہے آپ ذرا دیکھیے، ہاتھ وہیں کھڑے کھڑے ہونا لے کا، جو ہی جناب مریم کا جواب سنا کہ جناب مریم یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ اللہ نے بھیجا ہے اور جس کو چاہتا ہے وہ بے حساب دیتا ہے، بے وقت بھی دیتا ہے، بے موسم بھی دیتا ہے، تو وہاں پہ ہاتھ دعا کے لیے بلند کیے اور پھر دعا کرنے لگے، اے مریم کو بے موسم پھل دینے والے، کیا مجھے تو بے وقت اولاد نہیں دے سکتا؟ تجھے اس پھل کا واسطہ جو تو نے بے موسم مریم کے پاس بھیجا ہے، مجھے بے وقت یعنی بڑھاپے میں اولاد عطا کر۔ یوں کھڑے کھڑے، ابھی یہ ہاتھ دعا کے لیے گرے نہیں تھے کہ جبرائیل امین نازل ہوئے، اور سورہ مریم کی اگلی آیات یہ بتاتی ہیں کہ کہا کہ اے زکریا، خالق کائنات نے تمہاری دعا قبول کر لی ہے، اب وہ تجھے اولاد دے گا بھی بیٹا، اور ہوگا بھی نبی، اور نام بھی اللہ نے اس کا رکھ دیا ہے، اور اس کا نام ہوگا یحییٰ۔ تو یہ کیا تھا؟ انداز دعا تھا، طریقہ دعا تھا۔ تو یہ چونکہ میں نے عرض کیا تھا کہ ہم جب پڑھ رہے ہیں تو اس پڑھتے ہوئے جب اس سارے آج کی اس نشست میں ہم بیٹھے مختلف باتیں کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، تو ہمیں جو ایک کوشش کرنی ہے کہ ہم سیکھیں۔ اب میرا انداز دعا کیا ہے، ہمارا انداز دعا کیا ہے؟ میں بہت معذرت کے ساتھ ایک چیز اگر عرض کروں، جو جہاں تک اپنا انداز دعا دیکھا یا باقی لوگوں کو دیکھا، ہمارا خدا نہ خواستہ انداز دعا کی بجائے انسٹرکشنز ہوتا ہے یا آرڈر ہوتا ہے خدا کو، یا خدا کو کچھ معلومات دینا ہوتا ہے، گویا کہ خدا نہ خواستہ ڈر یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو انداز دعا ہے وہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم خدا کو ایک لسٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ یہ کر دے، یہ کر دے، یہ کر دے، یہ کر دے، اور فلاں بھی نہیں ہونے دینا، فلاں بھی نہیں ہونے دینا، فلاں بھی نہیں ہونے دینا، تجھے پتا ہونا چاہیے یہ مجھے پسند نہیں ہے۔ یہ یقینی طور پہ دعا نہیں ہے، یہ کچھ انسٹرکشنز ہو سکتے ہیں، یہ کچھ آرڈرز ہو سکتے ہیں، یہ کچھ اطلاع تو کسی کو ہو سکتی ہے، خدا کی حضور یہ انداز دعا نہیں ہو سکتا۔ انداز دعا کیا ہے جو جناب زکریا نے اس موقع پہ اختیار کیا، یا یہ جو نوجوان اس وقت دعا کر رہا ہے، اور کیا خوبصورت دعا ہے نا، آپ اندازہ کیجئے، لوگ سو گئے ہیں، ستارے بھی ایک لحاظ سے ٹمٹما کے تھک گئے ہیں اور اب بجھتے چلے جا رہے ہیں، بادشاہوں نے دروازے بند کر دیے ہیں، اور وہاں نگہبان اور پہرے دار کھڑے ہو گئے اور روک رہے ہیں آنے والوں کو۔ اس لمحے بھی ایک دربار ایسا ہے جو کھلا ہوا ہے، ایک ہستی ایسی ہے جو جاگ رہی ہے، جو سوالیوں کے سوال سنے جا رہی ہے، جس کا دروازہ کھلا ہے وہ تو ہے، جو سوالوں کو سننا چاہتا ہے وہ تو ہے، اور ایک سائل تیرے دروازے پہ آ گیا ہے، حاجت لے کر آیا، اور حاجت کیا ہے؟ اب میں اور آپ مختلف قسم کے سوال کرتے ہوں کہ پروردگارہ میں آیا ہوں، فلاں پریشانی، فلاں مسئلہ، فلاں پرابلم آ گیا ہے، مگر یہ نوجوان کیا کہہ رہا ہے؟ جئتک، میں تیرے در پر آیا ہوں، لتنظرا، تو نظر کر، الیہ، میری طرف، برحمتک یا ارحم الراحمین، اپنی رحمت بری ایک نگاہ کر دے، اے سب سے بڑھ کر رحم کرنے والے۔
ये नौजवान ने दुआ की और दूसरा शख्स ये सारा कुछ सुन रहा था। अच्छा, अभी बात पूरी नहीं हुई। फिर वो नौजवान कभी इश्क खुदा से लबरेज अशआर पढ़ता, कभी मोहब्बत खुदा में डूबी मुनाजात करता। अब ये नौजवान तो आ गया। ये नौजवान ये सिलसिला कर रहा है, और फिर इसके बाद एक मरतबा दरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो इस दुआ के बाद जो कुतुब तारीख में लिखा हुआ है, सिर्फ वही दुआ नहीं की, इसके बाद एक लंबे अशआर पढ़े जिनको हमने यहाँ स्किप किया है, और उसके बारे में सिर्फ इतना लिखा है कि इश्क खुदा से लबरेज अशआर थे। फिर कुछ और मुनाजात भी की जो तारीख की किताबों में मौजूद हैं। लिहाजा कभी अशआर पढ़ता है, कभी मुनाजात करता है वो नौजवान। और फिर एक मरतबा उसने आसमान की जानिब नजरें बुलंद की और बुलंद आवाज में पुकारा, ए मेरे खुदा, ए मेरे मौला, दुनिया की लज्जत तेरे जिक्र के बगैर तल्ख है। मैं खास तौर पे चाहूंगा, मैंने बहुत सारी चीज़ों को स्किप किया, ये जुमला अपने लिए और आपके लिए यहाँ नोट किया है खास तौर पे, ताकि मैं और आप देखें कि दुनिया में जब हम खुदा को माइनस कर देते हैं या खुदा से मुतल्लिक कुछ चीज़ों को माइनस कर देते हैं तो क्या होता है। अगर दुनिया की सारी लज्जतें हों, सारी नेमतें हों, मगर जिक्र खुदा अगर किसी के पास ना हो, तो दुनिया की किसी लज्जत में शीरीनी नहीं है, लुत्फ नहीं है। दुनिया की हर लज्जत तेरे जिक्र के बगैर तल्ख है और कड़वी है। और आखिरत की उम्मीद तेरे माफ करने के बगैर अंधी है। अगर मैं आखिरत की उम्मीद रखता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि मेरे अमाल मुझे बचा लेंगे, तो अंधी उम्मीद है। उम्मीद यही रखनी चाहिए, तू माफ करेगा तो मैं आखिरत में कामयाब हो जाऊंगा। फिर तीसरी बात जो उसने कही, जिंदगी के दिन तेरे हुक्म की इताअत के बगैर बेमाना है। अगर जिंदगी गुजर रही है और तेरी इताअत में नहीं गुजर रही, बेमकसद है, बेमाना है, ला यानी जिंदगी है अगर ऐसी गुजर रही है तो। और फिर वो कहने लगा चौथी बात, और दिल तेरे इश्क के बगैर वीरान है। अगर मेरे दिल में बहुत कुछ है मगर तेरी याद नहीं है और तेरा इश्क अगर नहीं है, तो ये वीरान और उजड़ा हुआ दिल है, किसी काम का नहीं है। और फिर आखिरी बात उस नौजवान ने कही, और नेमतें तेरी मगफरत के बगैर बेजायका हैं। सारी कायनात की नेमतें तू दे दे, मगर अपनी मगफरत और बख्शिश से मुझे अगर महरूम कर दे, बेजायका नेमतें हैं। इन नेमतों में कोई लुत्फ नहीं रहेगा, कोई जायका नहीं रहेगा। अगर तू मेरी गलतियों को माफ ना करता रहा, तो मेरी गलतियों को भी माफ करके अपनी नेमतों को पुरजायका बना दे मेरे लिए। वो नौजवान ये दुआएं करता जा रहा था। यही गुफ्तगू उसके लबों पर जारी थी कि वो बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा। पास खड़ा वो शख्स जल्दी से नौजवान के करीब गया, उसके चेहरे को गौर से देखा, तो ये जानकर उसकी रूह लर्ज उठी कि ये कोई और नहीं बल्कि अली इब्न हुसैन ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम थे। ये जो सारा मंजर देख रहा था, ये गुफ्तगूएं देख रहा था, ये मुनाजात देख रहा था, वो नौजवान जब गया है उनके पास के, जब वो बेहोश होकर जमीन पर गिरा है वो दूसरा नौजवान, तो ये शख्स कहता है मैं जब गया हूं और उनके चेहरे को अपनी गोद में रखा, और फिर जब मैंने देखा तो ये कोई और नहीं बल्कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हैं, जो रात के इस पहर खाना काबा के इस्तारे काबा के साथ, गिलाफ काबा के साथ चिमट कर खालिक के कायनात की बारगाह में दुआ कर रहे थे, इस्तिगफार कर रहे थे, मुनाजात, फूट फूट कर रोने लगा। वो इतना रोया कि उसके आंसू इमाम के रुखसार पर गिरे। इमाम अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखें खोली, आसमान की तरफ निगाहें उठाईं और धीमी आवाज में पूछा, मनिल्लज़ी शगलनी अन ज़िक्रि मौलाया, कौन है जो मेरे मौला के जिक्र में हायल हुआ है। दुनिया वाले ये समझ रहे थे कि इमाम अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए हैं, मगर इमाम अलैहिस्सलाम की हालत गैर हो गई थी। अभी भी वो अपने खुदा के हुजूर में मौजूद थे। जब उस दूसरे शख्स ने इमाम अलैहिस्सलाम के चेहरे को अपने गोद में रखा और फिर वो इमाम अलैहिस्सलाम को देखकर रोने लग पड़ा कि इमाम की ये हालत है, तो उसके आंसू इमाम के रुखसारे पर गिरे। इमाम अलैहिस्सलाम उस आंसू से आपने अपनी आंखें खोली और फिर धीमी सी आवाज से पूछा, मनिल्लज़ी शगलनी अन ज़िक्रि मौलाया, कौन है जो मेरे मौला और मेरे कौन है जो मेरे और मेरे खुदा के दरमियान हायल हुआ है और रुकावट बनना चाहता है। कौन है जो हायल हो गया है मेरे खुदा के दरमियान। उस नौजवान ने कहा, मौला मैं अस्मई हूँ और मैं हैरान हूँ कि आप तो अहले बैत हैं, आप पर आयत तत्हीर नाजिल हुई, फिर ये बेकरारी क्यों। मौला मेरे जैसा गुनाहगार रोए। मौला मैं असमई हूँ या असमा हूँ, मैं यहाँ मौजूद था, मैं आपको देख रहा था, मैं लपक कर आया, आपका सर अपनी गोद में रखा, लेकिन मैं एक बात पे हैरत ज़दा हूँ, मेरे जैसा गुनाहगार रोए,
मेरे जैसा गुनाहगार बेकरार हुए तो समझ आती है। आप अहले बैत हैं, आप पर आयत ततहीर आपके बारे में नाजिल हुई है, अल्लाह ताला ने आपको तो पाको पाकीज़ा होने की सनद दे रखी है, फिर इस कदर बेकरार आप क्यों हैं? असमई कहता है, इमाम मेरा ये सवाल सुनकर उठ कर बैठ गए। इस सवाल ने इस कदर ताज्जुब में मुब्तला किया इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को कि आप उठकर बैठ गए और कहने लगे, हई हाथ हई हाथ, ए असमाई दूर हो जाओ इस गुमान से। ये किस तरह का नजरिया तुम्हारे जहन में आया हुआ है कि मैं चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबियों में से हूं और मेरे लिए आयत ततहीर नाजिल हुई है तो मुझे इन चीजों की कोई जरूरत नहीं। ये कैसा गुमान है जो तुम्हारे दिल में उठा है? ये कैसा नजरिया है जो तुम्हारे दिल में पाया जाता है? खलक़ल्लाहुल जन्नत लिमन अता व अहसना, अल्लाह ने जन्नत उनके लिए बनाई है जो उसकी इताअत करते हैं। वलौ काना अब्दन हबशियन, अगरचे वो हबशी गुलाम ही क्यों ना हो। यानी जन्नत जिस चीज को देख कर खालिक अता करेगा वो सिर्फ इताअत खुदा है, किसी का हसब नसब नहीं, चाहे हबशी गुलाम ही क्यों ना हो। अगर उसने इताअत खुदा अख्तियार की है तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जन्नत का क्राइटेरिया तो इताअत रब है, रब की इताअत है। खलकल्लाह जन्नत लेमन अता, जो भी इताअत करेगा जन्नत उसकी है, चाहे वो हबशी गुलाम हो। और फिर फरमाया वो खलकन्नारा लेमन असा हो, और जहन्नम उसके लिए बनाई जो खुदा की नाफरमानी करता है और जो गुनाह करता है। वो लौकाना सैयदन करशियन, चाहे वो कुरैशी सरदार ही क्यों ना हो, अगर वो मासियत करता है तो जहन्नम उसी के लिए बनी है। गोया कि इमाम अलैहिस्सलाम ने बताया कि अगर जन्नत और जहन्नम की बात हो, अगर खालिक के कायनात की कुर्बत की बात हो, तो ये किसी और नसब से नहीं मिलती, ये अलकाबात से भी नहीं मिलती। जन्नत या खुदा इताअत से मिलेंगे, जहन्नम और दूरी खुदा और गज़ब खुदा खुदा की नाफरमानी से मिलेंगे, इसके अलावा किसी चीज़ से नहीं मिलेंगे। फिर इमाम अलैहिस्सलाम उससे फरमाया, क्या तुमने कुरान नहीं पढ़ा कि फ़ाइज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़ला अंसाब बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून, कि जब सूर फूंका जाएगा और क़यामत आ पहुंचेगी तो सारे नसब खत्म हो जाएंगे, कोई किसी से सवाल ना करेगा, सिर्फ आमाल ही पर सारा दारो मदार होगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने बताया ये तो कुरान में मौजूद है कि जो ही सूर फूंका जाएगा, कयामत का और माशर बर्पा होने का ऐलान होगा और कयामत का पहला मरहला मरहला आएगा, फला अंसाब बैनहुम, सारे नसब मुनक़ता कर दिए जाएंगे, सारी नस्लों के सिलसिले मुनक़ता कर, कौन किस नस्ल से है, ला यानी और बेमाना हो जाएगा उस दिन ये सारा। फिर क्या होगा, फलान साहब बैनम यौमइज़िन, उस दिन कोई नसब वला यतसाअलून, और ना ही एक दूसरे से सवाल कर सकेंगे वो। अब जो बात होगी वो सिर्फ आमाल के ऊपर ही मुनहसर होगी और क़यामत के दिन कुछ और नहीं हो सकेगा। असमाई कहते हैं, मैं ये बात सुनकर लरज उठा, मेरी जुबान बंद हो गई, दिल बोझल हो गया, मेरी हालत ये हो गई कि मैं उन्हें इस हाल में छोड़कर वहां से चल पड़ा और वहां से रवाना हो गया। ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हैं जो अपने आप को खुदा के हुजूर ऐसे पेश कर रहे हैं कि जिसको अभी हमने एक रिवायत में देखा है। ज़ाहिरन ये उन दिनों की बात है जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हज अदा करने के लिए मक्का में मौजूद थे। इस तरह का एक वाक़या उस वक्त भी पेश आया था जब एक दिन आपके सहाबी ताऊ से यमानी सहने काबा में मौजूद थे और उन्होंने खुद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की लज्जत इबादत को अपनी आंखों से देखा था। एक रिवायत वो जो अभी आपने सुनी, वो अस्माई रिवायत करते हैं। एक और रिवायत है जो अय्याम हज में ताऊ से यमानी ने नकल की है। वो खुद नकल करते हैं कि मैं हज के लिए हरम काबा में मौजूद था, एक रात मैंने देखा कि काबा के गिर्द रश कम हो गया है। मैंने देखा कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हिजरे इस्माइल में खड़े हैं और नमाज व दुआ में मसरूफ हैं। बस मैं उनके करीब हुआ कि वली खुदा को सुनूं कि खुदा से क्या राजो न्याज गुफ्तगू कर रहे हैं। थोड़ा सा फर्क है। असमई ये कहते हैं उन्होंने जो मंजर देखा था वो गिलाफ काबा और दीवार काबा के साथ अपने आप को मस करके और लिपटा के देखा था उसने, इमाम ज़ैनुल आबिदीन लिपटे हुए थे गिलाफ काबा के साथ। ताऊस यमानी कहते हैं कि मैंने जो मंजर देखा वो हिजरे इस्माइल का है, वो जो चांद सा बना हुआ है ना काबा के एक तरफ, जो लोग गए हैं वहां वो माशाल्लाह जानते हैं, जिन्होंने पिक्चर्स देखी हैं, वो चांद सा दर हकीकत वो गोदनुमा चांद है, वो हिजरे इस्माइल है, उसी के अंदर जनाब इस्माइल की कब्र है, उसी के अंदर जनाब हाजरा की कब्र है सलामुल्लाह अलैहिमा। तो इसलिए इसको हिजरा इस्माइल कहा जाता है। ये खाना काबा का अंदरूनी हिस्सा शुभ, अगरचे ये खाना काबा की इमारत के बाहर है, लेकिन ये हुक्मन शरई तौर पे खाना काबा का
अंदर का हिस्सा शुमार होता है, ये खाना काबा का अंदरून है। लिहाजा अगर कोई इस जगह चला जाए तो वो ये समझे वो खाना काबा में गया है। अब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम वहाँ खड़े हैं और आप दुआ इल्तिजा कर रहे हैं और खालिक कायनात के हुजूर पेश हैं। तो ताऊस जमानी ये कहते हैं, मैंने जब इमाम अलैहिस्सलाम को जहाँ हिजर में देखा तो मैंने अपने आप को इमाम के करीब किया। मैं जानना चाहता था कि इमाम अलैहिस्सलाम इस दौरान क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, क्या राज़ो न्याज की गुफ्तगू हो रही है। लिहाजा मैं जब करीब हुआ, मैं पास गया, तो क्या देखता हूँ कि फर्जंद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में हैं और यूं दुआ मांग रहे हैं, अब्दु का बेफिनाए का, परवरदिगारा रात के इस पहर तेरा बंदा तेरे दरवाजे पर आ खड़ा हुआ है। अब्दु का बेफिनाए का, मिस्कीनों का बेफिनाए का। दूसरी दुआ की थी, क्या थी? तेरा मिस्कीन तेरे दर पर आया है, तेरा मिस्कीन तेरे दर पर आया है। और तीसरी दुआ थी, फकीरों का बेफिनाए का, एक फकीरो मोहताज तेरी दहलीज पर दस्तक दे रहा है। और फिर था साइलों का बेफिनाए का, एक सवाली और एक मंगता तेरे हुजूर अपने सवाल लाया है। चार जुमले थे जिसमें इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम अपना और अपने रब का ताल्लुक बता रहे थे। मैं कौन हूं और किसके दरवाजे पे आकर खड़ा हूं? अब्दो का बेफिनाए का, मिस्कीनों का बेफिनाए का, फकीरों का बेफिनाए का, साइलों का बेफिनाए का। बस मैंने इन कलिमात को याद कर लिया था। उस यमानी कहते हैं कि मैंने इमाम अलैहिस्सलाम ने ये दुआ, जब ये कलिमात पढ़े तो मैंने ये इमाम अलैहिस्सलाम की दुआ याद कर ली, और खास तौर पे अगले जुमले पे इंशाअल्लाह हम तवज्जो फरमाएंगे। और फरमाया, फमा दाऊ तो बाद ज़ालिका बिहिन्ना फी करबिन इल्ला फर्रजल्लाहु अलैया। उस दिन के बाद मैंने जब कभी भी किसी तकलीफ व कर्ब में इन कलिमात के जरिए परवरदिगार से दुआ की तो कभी रद्द ना हुई। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने परवरदिगार से इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के अल्फाज पर मुश्तमिल ऐसी दुआ पढ़ें जो कभी रद्द ना हो, तो ताऊ से यमानी कहते हैं, मैं आपको बताता हूं। एक दुआ है जो मैंने अपनी जिंदगी में बारहा पढ़ी है और इमाम के अल्फाज पर मुश्तमिल है, वो कभी रद्द नहीं होती है। ये दुआ मैंने खुद हिजरे इस्माइल में, खाना काबा के जवार में, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के लबहाए मुबारक से मैंने खुद सुनी है। और वो सिर्फ चार जुमलों पर मुश्तमिल दुआ है, अब्दू का बेफिनाए का, मिस्कीनों का बेफिनाए का, फकीरों का बेफिनाए का, साइलों का बेफिनाए का। ये जुमले कहने के बाद अब अपने परवरदिगार से जो मांगे, ताऊस यमानी ये कहते हैं, ये दुआ कभी रद्द नहीं होती। चूंकि मैंने किसी तकलीफ, किसी उलझन, किसी परेशानी, किसी कर्ब में मुब्तला होने के बाद अगर इन कलिमात के जरिए अपनी कोई दुआ मांगी है तो परवरदिगार ने कभी रद्द नहीं की है। सो इमाम अली इब्न हुसैन अलैहिस्सलाम हमेशा यूं ही खुदा की बारगाह में खुद को पेश करते थे। अबू हमजा सुमाली रिवायत करते हैं कि एक मरतबा नमाज के दौरान आपके एक कंधे से अबा उतर गई और आप इस तरफ मुतवज्जे ना हुए और पूरी नमाज इसी हालत में मुकम्मल कर दी। इमाम अलैहिस्सलाम की चूंकि इबादत का तज़किरा हो रहा है और हम चाह रहे हैं कि हम अपनी इबादत को, अपनी दुआओं को, अपनी खुदा के सामने पेश करने की जो अपनी हालत है उसको उस तरह से तब्दील करें जैसे इमाम अलैहिस्सलाम चाहते थे, और उससे सीखें हम। क्योंकि हमारा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि, और अक्सर ये सवाल पूछा भी जाता है कि हम जब खुदा के हुजूर पेश होते हैं तो वो आजिज़ी नहीं आती है, वो इनकिसारी नहीं होती, वो बेकरारी नहीं होती है, बल्कि यहाँ कि दुनियावी ख्यालात भी इंसान के जहन में मौजूद होते हैं। तो इन सारी चीज़ों से छुटकारा कैसे पाया जाए, उन चीज़ों की तरफ हम देख रहे हैं कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम अपने आप को किस तरह से पेश करते थे। तो अबू हमजा सुमाली यही कहते हैं कि मैं मौजूद था, चंद दीगर साहब भी मौजूद थे, इमाम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे। नमाज की अदायगी के दौरान आपने कंधों पे अबा पहन रखी थी, आपने देखा होगा उलमा ने जैसे अबा पहनी होती है। एक कंधे से अबा उतर गई। अच्छा, नॉर्मली जब एक कंधे से अबा उतरी हुई हो तो वो जरा अजीब सा मंजर लगता है, अच्छा नहीं लग रहा होता। तो इसलिए अबू हमजा सुमाली भी मुतवज्जे थे, बाकी साहबा भी शायद मुतवज्जे थे कि इमाम अलैहिस्सलाम के एक कंधे से अबा उतरी हुई है और वो लटक रही है। और फिर इमाम अलैहिस्सलाम ने पूरी नमाज इसी हालत में अदा कर दी। तो इस हालत में उन्होंने देखा, इमाम अलैहिस्सलाम ने नमाज मुकम्मल कर दी। जब आप नमाज मुकम्मल कर चुके तो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, बोला पूरी नमाज में आपके कंधे से अबा उतरी रही और आप इसी हालत में नमाज पढ़ते रहे। तो ये अबू हमजा कहते हैं कि हमने ये कहा कि मौला ये इस हालत में पूरी नमाज चलें, होता है कोई एक आध दफा आखिर में मालूम ना हुआ, पूरी नमाज में यही आलम था कि अबा उतर गई थी, आप उसको पकड़ कर कंधे के ऊपर कर लेते। पूरी नमाज में हमने देखा। मैंने एक आलिम दीन को सुना है, वो कहते हैं कि शायद
असहाब ने ये इसलिए ये सवाल किया हो कि एक इस्तेबाब था जो उस तरह से मुकम्मल नहीं हो सका था, चूंकि अबा उतरी हुई थी। तो मौला, ये इस्तेबाब अगर मुकम्मल होता तो आपकी नमाज का दर्जा और भी ज़्यादा होता। तो ऐसा होता रहा है, आपने अपनी अबा दुरुस्त क्यों नहीं की, और इसी हालत में आपने पूरी नमाज पूरी क्यों कर दी? इमाम मेरी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया, वही हका, वाए हो तुम पर, क्या तुम नहीं जानते कि मैं किसके दरबार में मौजूद था कि अबा का ख्याल दिल में लाता? ये कैसी बात कर रहे हो? मैं किसके दरबार में खड़ा था? उसके दरबार में। अबा अगर मेरे ख्याल और वहमो गुमान में आ जाए तो फिर उसका दरबार कैसा है? जिसके दरबार में मैं खड़ा था उसके दरबार में जाके इंसान अपनी अबा और अपने दामर और इन चीजों की तरफ कब मुतवज्जे रहता है? इसलिए आपने फरमाया कि वह वाय हो तुम पर, तुम नहीं जानते मैं किसके दरबार में खड़ा था कि अबा का ख्याल दिल में लाता। और फिर फरमाया, किसी भी बंदे से नमाज का फकत वही हिस्सा कबूल होता है जो वो हुजूर कल्ब के साथ अंजाम दे। अगर नमाज में इंसान का दिल किसी और तरफ मुतवज्जे हो गया और हुजूर कल्ब खत्म हो गया तो नमाज का वो हिस्सा कबूल नहीं होता। ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का फरमान है कि नमाज का सिर्फ वही हिस्सा कबूल होता है जो हुजूर कल्ब के साथ होता है, जिसमें इंसान मुतवज्जे होता है कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं और किसके हुजूर में खड़ा हुआ हूं, किसके दरबार में खड़ा हुआ हूं। अब मेरी और आपकी नमाज, उसमें हम जरा देखते हैं कि 4 रकत नमाज है, 2 रकत नमाज है, उसके कितने हिस्से में हम ये ख्याल जहन में लाए हुए थे कि हम किसके दरबार में खड़े हैं, हम किसके सामने ये इबादत अंजाम दे रहे हैं, और हुजूर कल्ब मौजूद था कितने हिस्से में। तो इससे फिर सवाल तो ये आता है कि हमारी भी फिर नमाजों का क्या? अभी परेशान नहीं होना, इसका हल इंशाल्लाह आने वाला है। लेकिन सवाल तो बनता है ना कि अब हमारी नमाजों का क्या बनेगा जब नमाज में इस कदर दुनियावी ख्यालात आते हैं, इधर उधर की सोचें, इर्द गिर्द के सारे मनाजिर भी हमें तो समझ आ रहे होते हैं। एक मरतबा इमाम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ रहे थे और सामने से कोई गुजरा और बाद में किसी ने उसको डांट दिया। तो इमाम अलैहिस्सलाम नमाज खत्म करने के बाद देखा कि उसको डांटा जा रहा है, तो पूछा क्यों डांट रहे हो उसको? तो उन्होंने कहा, बोला आप नमाज पढ़ रहे थे, ये सामने से गुजर रहा था, तो ये आपके खुशू और खुजू में रुकावट बना होगा। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो नमाज कैसी जिसमें मुझे ये पता चल जाए मेरे सामने से कौन गुजर रहा है और क्या हो रहा है? यहां पर भी ये फरमाया कि नमाज का सिर्फ वही ऐसा कबूल होता है जिसमें इंसान हुजूर कल्ब के साथ खड़ा होता है, हुजूर कल्ब के साथ अंजाम देता है। आपकी इस बात ने हम सबको हैरान और शशदर कर दिया, और हम सोचने लगे कि फिर हमारी नमाजों और इबादतों का क्या होगा, क्योंकि इनमें तो दुनियावी ख्यालात भी आते हैं और हुजूर कल्ब भी बरकरार नहीं रहता। मेरा और आपका भी यही मसला है। ज़ाहिर है हम मासूम नहीं हैं, हमारी नमाज सारी की सारी ऐसी नहीं होती, बहुत कम नमाज है, शायद बहुत कम औकात ऐसे होते हैं नमाज में जिसमें हम हुजूर कल्ब की उस कैफियत में होते हैं कि हमें मालूम होता है कि हम किसके हुजूर किस हालत में खड़े हैं और किसके दरबार में आए खड़े हैं। तो अब हमारी नमाजों को क्या होगा, हमारी ये बातों को क्या होगा, जबकि इमाम ये कह रहे हैं कि सिर्फ वही हिस्सा कबूल होता है नमाज का जो हुजूर कल्ब के साथ हो। अच्छा, मुझे याद आ रहा है, मैं एक मरतबा मोहसिन मिल्लत शेख मोहसिन अली नजफ़ी आलल्लाहु मकामहू की खिदमत में महज़र में हाजिर था। कुछ अफराद अवामुन्नास में से उनकी ज़ियारत के लिए आए हुए थे। तो उन्होंने मकसद पूछा कि आप किस खातिर आए हैं? तो उन्होंने बताया, हम जस्ट इस्लामाबाद आए हुए थे तो आपकी ज़ियारत करने के लिए यहाँ पे आ गए, तो आपकी ज़ियारत की है। अब ख्वाहिश ये है कि हमें नसीहत कीजिए। मैं ये बिल्कुल अमानतन आपको सुना रहा हूँ ये सारा। तो अभी ज़ियारत हो गई, आपकी मुलाकात हो गई, तो अभी हमें आप नसीहत फरमाइए। मैं चूंकि उनका शागिर्द हूं, मैं खास तौर पे मुतवज्जे हुआ कि एक आम शख्स को मेरा उस्ताद, और आम उस्ताद नहीं, मोहसिन मिल्लत, जब खुद अगला तैयार और आमादा हो कि मुझे नसीहत कीजिए और मोहसिन मिल्लत से ये कहे कि मुझे नसीहत कीजिए, तो मेरे ये उस्ताद उसको किस बात की नसीहत करेंगे? यकीनन वो कोई बहुत अहम बात होगी। तो इसलिए मैं ज्यादा मुतवज्जे हो गया इस बात की तरफ कि आप कौन सी नसीहत करेंगे। वो मेरे उस्ताद ने यही वाकया उनको बताया जो इस वक्त मैं और आप पढ़ रहे हैं कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और फिर जनाब अबू हमजा सोमाली और अबा के दुरुस्त करने का कहना, और फिर इमाम अलैहिस्सलाम का कहना कि नमाज का वो ऐसा कबूल कि जो हुजूर कल्ब के साथ होता है। अभी ये हिस्सा शेख साहब किबला ने बयान किया ही था कि वो जो अवामी शख्स सामने दो लोग बैठे हुए थे, वो फौरन उनकी आंखें खुल गईं और उनकी जुबान से जुमला निकला कि किबला फिर हमारी नमाजों का क्या होगा? तो आपने कहा, आप घबराओ नहीं, आपके जैसा एक शख्स और भी वहां पे बैठा था, उसने भी फिर यही सवाल किया था, जिसका जो कि अगला हिस्सा यही है। अबू हमजा सोमाली कहते हैं, इसी दौरान हम में से एक आदमी बोल पड़ा कि हलक ना, यानी हम सब तो हलाक हो गए
کہ ہم ایسی نماز نہیں پڑھتے اور نہ ہی ہماری دیگر عبادتیں اس طرح کی ہیں۔ اب تو ہمارا پارے پلے کچھ نہیں رہا، کچھ بھی نہیں ہمارے ہاتھوں میں، اس لیے کہ ہم نے جو انجام دیا وہ بھی قابل قبول نہیں۔ نماز تو وہی قبول جس میں حضور قلب ہو، لہذا اے فرزند رسول، پھر ہماری نمازوں میں سے تو کچھ بھی کام ہمارے نہیں آئے گا۔ آپ اس کی بات پر متوجہ ہوئی اور فرمایا کاللہ، نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے جیسا تم سوچ رہے ہو، ایسا بھی نہیں ہے۔ ان اللہ عز و جل متم ذالک بالنوافل، کیونکہ پروردگار نماز میں رہ جانے والی کمی کو نوافل سے پورا کر دیتا ہے۔ تم اپنی نمازوں کو نوافل سمیت ادا کیا کرو، تمہاری واجب نماز کی کمی کو تمہارا نفل پورا کر دے گا۔ حضور قلب کی کمی ہے، کچھ اور کمی ہے، تو خالق کائنات نے اس کمی کو پورا کرنے کے لیے یہ نوافل کا اہتمام کیا ہے۔ اس لیے ہر نماز میں اس کے نوافل آئے ہوئے ہیں۔ جب تم جس نماز کے بھی نفل ساتھ پڑھ دو گے فرائض کے بعد یا فرائض سے پہلے، جیسے حکم آیا ہوا ہے، نفل بھی اگر تم نے ادا کر لیے، تو مجھے اور آپ کو یقین ہو جانا چاہیے کہ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام فرما گئے ہیں کہ اب اس نماز میں جو کمی ہو گئی تھی وہ نفل نے تدارک کر دیا ہے، اس کو پورا کر دیا، اس کو کمپنسیٹ کر دیا ہے، اور اب میری نماز انشاءاللہ تعالی حالت قبولیت میں ہوگی اور خالق کائنات نے میری اس نماز کو قبول بھی کیا ہوگا۔ میں عرض کر رہا تھا، ہم چاہ رہے ہیں کہ ایسی چیزوں کو پڑھیں جو پریکٹیکلی میری اور آپ کی زندگی میں تبدیلی لائیں۔ یقینی طور پر نوافل واجب نہیں ہیں، مستحب ہیں، اور ضروری نہیں کہ نہ پڑھا جائے۔ اور آج کل جتنا زمانہ فاسٹ ہوتا جا رہا ہے، مصروفیات بڑھتی چلی جا رہی ہیں، میرے سمیت ہر شخص کی کوشش ہوتی ہے کہ واجبات کو اچھی طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کرے۔ البتہ نوافل کو خدا نخواستہ چھوڑنا ایک عادت کی طرف جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ تو مجھے اور آپ کو انشاءاللہ متوجہ ہونا ہوگا امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعے کی طرف، اور پھر اس فرمان کی طرف کہ جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک مرتبہ درود بھیجیے گا۔ I'm sorry۔ تو انشاءاللہ اس طرف متوجہ ہوں گے، اور ہم اپنے آپ کو کوشش کریں گے کہ ہم اپنی زندگیوں میں، اپنی عبادتوں میں ہونے والی کمی کو اس طریقے سے ہم پورا کر سکیں۔ تو امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے کہ تمہارے ہاں سے کچھ قبول نہ ہو، بلکہ پروردگار نے نماز میں رہ جانے والی کمی کو نوافل سے پورا کرنے کا وعدہ فرمایا ہے۔ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام جب عبادت میں مصروف ہوتے تو دنیا و ما فیہا سے بے خبر ہو جاتے تھے۔ ایک رات آپ عبادت الہی میں مصروف تھے کہ آپ کا بچہ کہیں گر گیا اور اس کے ہاتھ کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں۔ یہ میں عرض کروں کہ کہیں پر بھی، بلکہ آج کی تحریر، پہلی جو میری تحریریں ہوتی ہیں ان کی نسبت بہت سادہ اور رف حالت میں ہے، اور انشاءاللہ بعد میں ایک اناؤنسمنٹ ہوگی، اس اناؤنسمنٹ کے مطابق جب ہم تیار ہو کے آئیں گے تو یہ بہتر انداز میں آپ کے سامنے ہوگی۔ تو اس میں کہیں پہ بھی مبالغہ نہیں ہے، افسانہ نہیں ہے، کہانی نہیں ہے، تاریخ کے وہ حقیقتیں ہیں جو تاریخ نے نقل کی ہیں۔ رات کا وقت ہے، امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر میں مصلی عبادت بچھایا ہوا ہے۔ اس دوران آپ کا بچہ، مختلف روایتیں، ایک روایت ہے دیوار سے گرا، ایک اور البتہ روایت ہے کہ آپ کا ایک بچہ کنویں میں بھی گر گیا اور وہ بھی رات کا وقت تھا، البتہ یہ روایت الگ ہے۔ آپ کا کوئی بچہ گر گیا اور گرنے سے اس کے ہاتھ کی ہڈیاں ٹوٹ گئیں اور اسے کچھ اور دیگر چوٹیں بھی لگی۔ بچے کو فوری طور پر پٹیوں کی ضرورت تھی، بس گھر میں ایک جراح کو بلایا گیا۔ جراح وہ شخص تھا جو جراحت کرتا تھا، جو پٹیاں لگاتا تھا۔ پٹیاں دو طرح کی، زخم کی پٹیاں بھی ہوتی ہیں اور ہڈی ٹوٹنے کی بھی پٹی بھی ہوتی ہے۔ تو پٹیاں لگانے والے کو جراح کہا جاتا تھا، اور جراحت اس شعبے کو کہا جاتا تھا۔ تو اس زمانے میں جراح ہوتے تھے، گھروں میں آتے تھے، اور جب زخم لگتے تھے، ہڈیاں ٹوٹتی تھیں، تو وہ پٹیاں لگاتے تھے اور ان کو باندھ دیتے تھے۔ تو بچے کو چونکہ زخمی ہو گیا اور پھر ہڈیاں بھی ٹوٹ گئیں، تو ضرورت تھی کہ پٹی کی جائے اب اس کی، اور اس کی ہڈیوں کو صحیح سے جوڑا جائے۔ تو جراح کو بلایا گیا۔ جراح نے جب ہڈیاں جوڑ کر پٹیاں کرنا شروع کی تو آپ کا صاحبزادہ سخت تکلیف کے سبب درد سے کرا رہا تھا اور چلا رہا تھا، مگر امام علیہ السلام بالکل بے خبر رہے اور متوجہ تک نہ ہوئے کہ کیا ہو رہا ہے۔ یوں ہی پوری رات گزر گئی کہ فرزند حسین بارگاہ پروردگار میں پیش رہے۔ ایک ہی گھر ہے اور کوئی بہت بڑے محل نہیں تھے، ہمارے ائمہ کے گھر مختصر سے چھوٹے چھوٹے گھر تھے۔ مصلی عبادت پر فرزند حسین امام علی زین العابدین علیہ السلام اس طرح سے خدا کے حضور اپنے آپ کو پیش کیے ہوئے ہیں کہ گھر میں کیا کچھ ہو گیا، بچہ گرا، ہڈیاں ٹوٹی، اور ہڈیاں ٹوٹنے کا درد آپ کو پتا ہے دنیا میں سب سے سخت درد ہوتا ہے جسم کا۔ اب وہ بچہ رویا ہوگا، چلایا ہوگا، پھر جب جراح کو بلایا گیا، اس زمانے میں تو جسم سن نہیں ہوتا تھا، سن کیے بغیر سارا کچھ ہوتا تھا، اس کی ہڈیاں جوڑی گئیں، وہ درد سے، تاریخ کے الفاظ ہیں، وہ چلاتا رہا، کراہتا رہا،
مگر امام علیہ الصلوۃ والسلام اپنے خدا کے حضور یوں اپنے آپ کو پیش کیے ہوئے تھے کہ متوجہ ہی نہ ہوئے۔ جب صبح ہوئی اور امام علیہ الصلوۃ والسلام نے بچے کے ہاتھ اور جسم پر پٹیاں دیکھیں، ایک روایت میں یہ ہے کہ اپنے بچے کا ہاتھ بندھا ہوا دیکھا، بظاہر یہ لگتا ہے جیسے بازو ٹوٹتا ہے اور گلے کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے، تو شاید یوں بندھا ہوا تھا۔ تو جب صبح ہوئی اور امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچے کا ہاتھ بندھا ہوا دیکھا، پٹیاں دیکھیں، تو پوچھا، سوال کیا کیا کہ اس کو کیا ہوا ہے؟ ماذا اصبح، غالباً الفاظ جو عربک، جو اگر آپ کے پاس پی ڈی ایف گیا تو اس پی ڈی ایف میں عربک بھی انشاءاللہ شامل ہوگی، کہ کیا ہوا اس کو؟ بتایا گیا جب رات کو آپ مشغول عبادت تھے تو بچہ گر گیا تھا، چوٹیں آ گئی تھیں، چونکہ آپ مشغول عبادت تھے تو آپ کو اس دوران پتہ نہ چل سکا۔ یہ انداز تھا امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ جب آپ عبادت انجام دیتے تھے تو اس دوران یہ سارا کچھ ہوتا تھا۔ اچھا، آج کے زمانے میں پھر ہم بڑا مسئلہ پرابلم ہمیں پیش آنے لگتا ہے، ہم جو ہی روشن فکر ہوتے ہیں، انلائٹڈ بنتے ہیں، اور پھر خاص طور پہ آج کل بہت آزاد ہو کے سوچنے کی عادت ہے، تو ہمیں لگتا ہے اس میں کہیں مبالغہ ہے، یہ ہمیں ایموشنلی بلیک میل کیا جا رہا ہے، اور اس طرح کب ممکن ہے کہ ایک شخص گھر میں موجود ہو اور اتنا واویلا ہو اور شور شرابہ ہو اور گھر میں اتنی ایمرجنسی ہوتی رہے اور اتنا ٹائم یہ سارا کچھ ہوتا رہے اور وہ شخص پوری رات متوجہ ہی نہ ہو اور عبادت میں لگا رہے؟ یہ بھلا کب ممکن ہوتا ہے؟ ہمارے ذہن میں اکثر آج کل سوال آتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ جو اس طرح کے واقعات ہیں وہ مس فٹ ہیں ہمارے معاشرے میں، سوچ اور شعور ماننے سے بعض اوقات انکاری ہوتا ہے۔ اگر آپ کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہے تو ہم اس کا حل بھی آپ کو پیش کرتے ہیں، اور اس کا حل میں نہیں، شہید مطہری پیش کرتے ہیں۔ شہید مطہری لگتے ہیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا کوئی مبالغہ ہے، یہ حقیقت سے کوئی بڑی ہوئی چیز ہے؟ کیا آپ کو جو لگتا ہے؟ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ عبادت کے وقت سید سجاد کی روح خدا کے معذر میں ہوتی تھی اور گویا خدا کی طرف پرواز کر جاتی تھی۔ اب یہ شہید مطہری کے الفاظ ہیں کہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز پڑھتے تھے، عبادت کے لیے خدا کے حضور جاتے تھے، تو آپ یوں سمجھیے سید سجاد کا جسم یہاں پہ ہوتا تھا، روح خدا کی طرف پرواز کر جاتی تھی، خدا کی حضور پیش ہو جاتی تھی۔ اب آپ کہیں گے کہ اب تو یہ بات ماننا اور مشکل ہو گئی ہے، کیسے ممکن ہے کہ کوئی شخص یہاں زمین پہ ہو اور روح خدا کی طرف پرواز کر جائے؟ یہاں شہید مطہری نوبل انعام یافتہ فرینچ اسکالر اور سرجن الیکسس کرل کا قول نقل کرتے ہیں کہ انسان کی روح زندہ ہوتے ہوئے بھی کئی دفعہ خدا کے محضر میں پہنچ جاتی ہے۔ یہی حقیقت ہے امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادتوں کی۔ آج کی سائنس بھی یہ کہتی ہے بعض اوقات آپ کی زندگی میں ایسے مراحل آتے ہیں کہ آپ یہاں ہوتے ہیں لیکن آپ کی روح یہاں آپ کی جسم میں نہیں ہوتی، در حقیقت کسی اور منظر میں وہ گئی ہوئی ہوتی ہے۔ اور یہ جو جس شخص کا کال ہے، آپ نیٹ پہ جا کے ان کو سرچ کر سکتے ہیں، الیکسس کیرل، اور یہ فرینچ اسکالر ہیں اور خود سرجن ہیں، یعنی خود میڈیکل کی شعبے سے ان کا تعلق ہے، اس فیلڈ سے تعلق ہے، اور نوبل انعام یافتہ بھی ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ انسان کی زندگی میں ممکن ہوتا ہے کہ آپ ایک جگہ پہ موجود ہوں، جسم وہاں پہ موجود ہو، مگر کسی چیز میں اتنے منہمک ہو جائیں اور غرق ہو جائیں کہ آپ کی روح کسی دوسرے منظر میں چلی جائے اور یہاں سے بالکل ماورا اور بے پرواہ ہو جائے اور یہاں کا کچھ بھی آپ کے علم میں نہ آئے۔ ہاں، کسی کے لیے یہ جو منظر ہوتا ہے چند لمحوں کے لیے ہوتا ہے، کسی کے لیے شاید چند منٹ کا ہوتا ہوگا۔ امام زین العابدین علیہ السلام خدا کے حضور جب آتے تھے تو جب تک مصلی عبادت پہ ہوتے تھے تب تک یہی کیفیت ہوتی تھی۔ اس کے بعد سید مطہری لکھتے ہیں کہ امام علیہ السلام کی نماز یوں نہیں ہوتی تھی کہ آپ کا جسم تو کعبہ سے مت اور کعبہ کے سامنے کھڑا ہو اور روح ادھر ادھر بھٹک رہی ہو، بلکہ زین العابدین کو دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ گویا رات کا تیسرا پہر ہو، غار حرا کا دہانہ ہو، اور یتیم عبداللہ ہمتن گوش اپنے خدا کے حضور عبادت میں کھڑے ہوں۔ امام زین العابدین علیہ السلام کو اپنے گھر میں ہوتے یا خانہ کعبہ میں ہوتے، آپ یوں تنہا ہو چکے تھے اور ان کی روح یوں تنہا ہوتی تھی گویا کہ غار حرا کی خاموشی ہو، اور گویا کہ وہاں یتیم عبداللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس انداز میں عبادت کیا کرتے تھے، اسی انداز میں آپ مجمع میں، گھر میں، افراد میں، صحن کعبہ میں عبادت انجام دیتے تھے امام زین العابدین علیہ السلام۔ اب سمجھیے وہ واقعہ کہ آپ کی خدمت میں وضو کے لیے پانی پیش کیا جاتا تو آپ کا رنگ کیوں متغیر ہو جاتا۔ اب اس کو ذرا واقعتاً پریکٹیکلی ہمیں سمجھ آتی ہے یہ بات کہ یہ واقعات ہم نے بہت سارے سنے ہیں نا کہ امام علیہ السلام کی خدمت میں وضو کے لیے پانی پیش کیا جاتا، آپ کا رنگ متغیر ہو جاتا، آپ مصلی پر کھڑے ہوتے تو پورا جسم کانپ جاتا تھا، کیونکہ جب بھی آپ وضو فرماتے آپ کی روح خدا کے محضر جاتی تھی۔ جو ہی مصلی عبادت پر آتے
آپ کی روح یہاں سے پرواز کر کے خدا کے حضور پیش ہو جاتی تھی۔ میں اور آپ تو مصلی پہ پیش ہوتے ہیں، میں اور آپ تو خانہ کعبہ کے سامنے آتے ہیں، زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام مصلی پہ نہیں، خدا کے حضور پہ پیش ہوتے تھے، اور ان کی روح خدا کے سامنے پیش ہوتی تھی، اسی لیے رنگ بھی متغیر ہوتا تھا، جسم بھی کانپتا تھا۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک حدیث، ایک طویل حدیث ہے جس میں خلاصہ یہ ہے کہ آپ کی عبادتیں کچھ اس طرح سے تھیں، آپ روزانہ 1000 رکعت نماز ادا کرتے تھے، آپ کو ہوا یوں لیے پھرتی تھی جیسے کہ کھیتی میں خوشہ گندم ہو، اور ایک روایت میں نے پڑھا ہے کہ آپ جب عبادت کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو آپ کا جسم میں بالکل حرکت نہیں ہوتی تھی، ہاں آپ کے لباس میں کبھی کبھی ہوا کی وجہ سے ایسی ہی حرکت آتی تھی، جیسے درخت کھڑا ہو تو اس کے تنے میں حرکت نہیں آتی، اس کے پتوں کو ہوا ہلا دیتی ہے اور لہرا دیتی ہے، ایسے ہی آپ تنے کی طرح ایسے کھڑے ہوتے تھے کہ آپ کا جسم بے حرکت ہو جاتا تھا، اگر ہوا آتی تو آپ کے لباس ہلتا تھا، وگرنہ امام زین العابدین علیہ السلام خدا کے محضر جب قیام کرتے تو بے حس و بے حرکت کھڑے رہ جاتے تھے۔ اور پھر آپ کے بارے میں آپ کے فرزند امام محمد باقر علیہ السلام کا قول کہ آپ کے کھجور کے 500 درخت تھے، اور آپ ہر درخت کے نیچے 2 رکعت نماز ادا فرماتے تھے، روزانہ 2 رکعت نماز ان 500 درختوں کے نیچے ادا فرماتے تھے۔ آپ نماز میں یوں کھڑے ہوتے گویا ایک گنہگار اور مجرم عبد اپنے جلیل اور عظیم قدرت مند آقا کے سامنے کھڑا ہو، نماز میں آپ کے اعضائے جسم خوف خدا سے کانپنے لگ پڑتے تھے۔ اور آخری جملہ جو خوبصورت جملہ ہے، سارے خوبصورت ہیں ہمارے پاس، میں وقت دیکھ رہا ہوں اس لیے کسی چیز کی مزید تفصیل نہیں، ایک دو اور چیزیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں اس لیے جلدی جلدی آگے بڑھ رہے ہیں۔ آپ ہر نماز کو الوداعی نماز سمجھ کر پڑھا کرتے تھے، کان یصلی صلاۃ مودع، ہر نماز کو الوداعی نماز سمجھ کر پڑھا کرتے تھے، اور یوں سمجھتے تھے کہ شاید اب زندگی ان کو یوں پروردگار کے سامنے کھڑا ہونے کا موقع نہیں دے گی، یرا انہ لا یصلی بعد ابدا، نماز کے بعد وہ نماز کے لیے آتے تو گویا اس طرح سے آتے کہ اب دوبارہ اس کے بعد نماز پڑھنے کا شاید موقع نہ ملے، یوں آخری نماز سمجھ کر، الوداعی نماز سمجھ کر نماز پڑھا کرتے تھے۔ عبادات کا چونکہ ہم تذکرہ کر رہے تھے، اس کا خلاصہ آپ کی کنیز کا ایک قول، بڑا خوبصورت قول ہے اس کنیز جو امام علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نقل کیا ہے، اور زبردست قسم کا اس نے تبصرہ کیا ہے۔ آپ کی کنیز سے آپ کی سیرت کے بارے میں پوچھا گیا، کہا گیا کہ ہمیں زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کچھ بیان کرو، تو وہ کہنے لگی اتنبو او اختصرو، یہ تمہارا سوال ہے، مجھے یہ بتاؤ یہ جو میں نے سیرت سید سجاد تمہیں بتانی ہے، تفصیل سے اور ڈیٹیل سے بتاؤں یا شارٹ بتاؤں، اختصار کے ساتھ بتاؤں، مختصراً بتاؤں؟ تو کنیز نے مجھے پوچھا ڈیٹیلڈ یا شارٹ کٹ چاہیے، شارٹ میں چاہیے، تفصیل چاہیے یا مختصراً بتاؤں؟ پوچھنے والوں نے کہا نہیں، ہمیں مختصراً بتاؤ سیرت سید سجاد کیا ہے، تو اس نے کہا ما اتیتہ بطعام نہارا قط، میں نے کبھی دن کا کھانا ان کے لیے تیار نہیں کیا تھا اس لیے کہ وہ روزے سے ہوتے تھے، وما فرشت له فراشا بلیل قط، اور کبھی رات کو ان کے لیے بستر نہیں بچھایا اور بنایا تھا اس لیے کہ ساری رات خدا کی عبادت میں بسر کیا کرتے تھے۔ خلاصہ پوچھنا چاہتے ہو تو زین العابدین علیہ السلام کی زندگی کا خلاصہ یہ ہے، ما اتیتہ بطعام نہارا قط، دن کو کبھی کنیز نے کھانا تیار نہیں کیا، رات کو کبھی کنیز نے بستر نہیں بچھایا اس لیے کہ دن کو روزہ ہوتا تھا، رات پوری عبادت خدا میں فرزند حسین کی گزر جایا کرتی تھی۔ یہ ایک خلاصہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز اور اذکار کے بارے میں۔ ایک امام کی زندگی کا دوسرا پہلو اس کے بعد شروع ہوتا ہے، میں چاہ رہا تھا میں 4 پہلوؤں پہ بات کروں گا مگر ممکن نہیں تھا، دوسرے پہلو کی ایک صرف جھلکی، اس لیے کہ میرے اور آپ کے لیے وہ پہلو بہت ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کا حاجت مندوں کے ساتھ، ضرورت مندوں کے ساتھ، فقیروں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ کیا تعلق تھا۔ میرے اور آپ کے معاشرے میں آج کے حالات اچھے نہیں ہیں، ہم جب بھی کسی امام کی سیرت پڑھیں، اور خاص کر کے اگر ہم سیرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام پڑھ رہے ہیں تو بہت ضروری یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو جاننا چاہیے میرے اور آپ کے زمانے کے حالات واقعتاً اچھے نہیں ہیں۔ آپ اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھیے تو اس وقت پتہ نہیں کے ساتھ بازاری ہے یا کیا حالات ہیں، لوگوں کا معیشت سکڑ رہی ہے، معاشی حالات برے ہو رہے ہیں، بدتر ہو رہے ہیں۔ مجھے اور آپ کو ایمرجنسی بنیادوں پہ متوجہ ہونا ہوگا،
جتنا بھی ہمارے پاس اس وقت اویلیبل ہے اس کو لوگوں کی دہلیز تک، ان کے گھروں تک پہنچانا ہوگا، ان سے باخبر رہنا ہوگا۔ اس لیے چند ایک جملے امام علیہ السلام کے اس کے بارے میں لکھیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کو اختتام کرتے ہیں کہ جب کوئی حاجت مند یا سائل امام زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتا تو آپ اس کو دیکھ کر فرمایا کرتے تھے مرحبا بمن يحمل لی زادی الی الاخرہ، یعنی خوش آمدید اس کو جو میرا زاد راہ اور میری نیکیاں اٹھا کر دار آخرت اور آخرت کے گھر میں منتقل کرنے کے لیے میرے پاس آیا ہے۔ سائل کو دیکھ کر گھبرا تو نہیں جاتے ہوں گے آپ؟ یقیناً انسان گھبرا جاتا ہے سائل زیادہ ہوتے ہیں تو۔ امام علیہ السلام کیا کہتے تھے؟ مرحباً، خوش آمدید، یو آر ویلکمڈ، بہت خوش آمدید۔ کیوں مولا؟ مانگنے آیا ہے، آپ سے کچھ لے کر جائے گا۔ آپ کہتے تھے تمہیں پتہ نہیں مجھ سے کیا لے کر جائے گا، تمہیں یہ لگ رہا ہے مجھ سے مال اور پیسہ لے کے جا رہا ہے، زین العابدین یہ دیکھ رہے ہیں میری نیکیاں اٹھا کر جا رہا ہے اور مجھے دے گا آخرت کے میدان میں، میری نیکیوں کو یہاں سے سیف اینڈ ساؤنڈ بحفاظت آخرت کی زندگی میں منتقل کرنے کا فریضہ یہ انجام دینے کے لیے میرے پاس آیا ہے، اس لیے تو اس کو خوش آمدید کہہ رہا ہوں۔ یہ میری نیکیوں کو منتقل کرنے والا شخص آیا ہے۔ اس کو دیکھ کر پریشانی کیسی؟ اس کو دیکھ کر تو اس کو خوش آمدید کہنا چاہیے، اس کی عزت افزائی ان دیٹ وے کرنی چاہیے کہ یہ بہت بڑا کام میرے لیے سر انجام دے رہا ہے، یہ میری خدمت کر رہا ہے، میں اس کی خدمت نہیں کر رہا، یہ میری خدمت کر رہا ہے۔ سو مرحباً، خوش آمدید، بمن یحمل لی زادی الی الاخرہ، جو میرا زاد راہ، جو میری نیکیاں آخرت تک سیف ساؤنڈ بحفاظت منتقل کرنے کی ذمہ داری لے کر آ گیا ہے، اس کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ یعنی اس کا احسان ہے کہ وہ میری یہ حاجت پوری کر رہا ہے، وہ میرے لیے یہ کام انجام دے رہا ہے۔ آفرین ہے اس شخص پر جو میرا سفر کا خرچ آخرت میں منتقل کر رہا ہے۔ جب یہ سوچ ہو تو سائل کو دیکھ کر انسان پریشان نہیں ہوتا بلکہ مرحباً بولتا ہے، پھر ایسے لوگوں سے بھاگتا نہیں ہے بلکہ ان کے قریب ہوتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے۔ اب اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ جب آپ یہ سمجھیں گے کہ میرے لیے ایک بہت بڑا کام یہ شخص انجام دے رہا ہے تو آپ اس سے بھاگیں گے نہیں، میں اور آپ اسے یقیناً پھر نہیں بھاگیں گے، ہم ان کے قریب ہوئیں گے، ہم ان سے محبت کریں گے اور ان سے واسطہ اور تعلق بنائیں گے، اور انشاءاللہ یقیناً بھی بنائیں گے۔ اب اس کانٹیکسٹ میں امام علیہ السلام کی ایک دعا کو ملاحظہ فرمائیے۔ میں یہ دعا خاص طور پہ آپ کے سامنے عرض کرنا چاہ رہا تھا، میں صحیفہ سجادیہ پہ بھی بات کرنا چاہتا تھا، معذرت خواہ ہوں اپنی ٹیم سے بھی جو مجھ سے توقع رکھتے تھے کہ میں کافی کچھ بیان کر پاؤں گا، اور آپ سے بھی جو آپ ایک بڑی توقع میں آئے، بہر صورت جو میرے بس میں تھا انشاءاللہ اس کو ہم آگے لے کے بڑھتے ہیں۔ دعا کا صرف ایک جملہ جس میں فقراء کے بارے میں دعا کرتے ہیں، آپ اندازہ کیجئے، انسان دعا کرتا ہے سب سے پہلے اپنے لیے، پھر اپنے متعلقین کے لیے، جتنا کوئی قریبی ہو اتنا ہی دعا میں یاد رہتا ہے، جس سے جتنا تعلق کمزور ہو دعا میں بھول جاتا ہے۔ امام معصوم، امام زین العابدین علیہ السلام دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے ہوئے ہیں، کس کے لیے دعا کر رہے ہیں؟ فقراء کے لیے، فقراء کے لیے دعا کر رہے تھے، صحیفہ سجادیہ کی دعا ہے، اور امام اس دعا میں فرماتے ہیں فقراء کے بارے میں دعا کرتے ہوئے صحیفہ سجادیہ کے خالق نے دو عظیم جملے ارشاد فرمائے۔ یہ دو عظیم جملے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں صرف عرض کرنے۔ پہلا جملہ کیا ہے؟ اللہم حبب الی صحبت الفقراء، بار الہا مجھے غریبوں کی ہم نشینی پسند کرنے والا بنا دے، مجھے غریبوں کے ساتھ اٹھک بیٹھک کرنے والا بنا دے، مجھے غریبوں کے ساتھ رہنے والا، اٹھنے بیٹھنے والا بنا دے، مجھے غریبوں کی صحبت عطا کر۔ حبب الیہ، میرے دل میں یہ کیفیت ڈال کہ مجھے اچھا لگے۔ حبب الیہ یعنی مجھے اچھا لگے، میرے اندر محبت آئے، کس چیز کی؟ صحبت الفقراء، فقراء کی نشست، فقراء کے ساتھ بیٹھنا، فقراء کے ساتھ ہم نشینی۔ سو پروردگارہ دعا یہ نہیں، کوشش تو ہے ہی ہے، دعا بھی ہے کہ غریبوں کے حالات اچھے ہوں، اس وقت اپنے لیے دعا، پروردگارہ مجھے غریبوں کے قریب کر دے، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا بنا دے، ان کی صحبت میں لے جا، ان کا ہم نشین بنا دے۔ اللہ اکبر، آدھا ہاتھ ملا کر غربا کی مدد کرنا کافی نہیں ہے۔ ہمارے یہاں عموماً یہی ہوتا ہے، غربا آتے ہیں اور مدد کرنے والا بعض اوقات مدد کر دیتا ہے، ہاتھ ملانا پھر بھی پسند نہیں کرتا ہوتا۔ تعلق واسطہ استوار کرنا تو ممکن ہی نہیں، اس کے ساتھ ہاتھ ملانا بھی جرم سمجھا جاتا ہوتا ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں؟ آپ فرما رہے ہیں غریب کی ہم نشینی چاہیے،
غریب کی محفل پسند ہونی چاہیے، اور اپنی محفل میں غریب کی شرکت پسند ہو، اور غربا کی ہم نشینی ہر جگہ اور ہر انداز سے پسند ہو۔ یہ میرے اور آپ کے اندر انشاءاللہ تعالی آج کے اس تعزیت بھرے اس جو نشست ہے ہماری، جو امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت سے متعلق ہے، میں اور آپ انشاءاللہ تھوڑی سی اپنے اس رویے میں تبدیلی کریں گے کہ ہمیں غریب کی صحبت، ہم نشینی، اس کی محفل بھی پسند، اور اس کو بھی، یعنی اپنی محفل میں غریب کی شرکت پسند ہو انسان کو، اور غربا کی ہم نشینی، پھر ان کی جو محفل ہے اس میں جانا ہر انداز سے پسند ہو انسان کو۔ میرے پاس وقت نہیں، میں مختصراً اگر ایک بات کروں، میرے دوست ہیں مجھے، انہوں نے بتایا کہ ایک مزدور کام کرنے والا جو قدر معذور بھی تھا، ایک دفعہ انہوں نے اپنے گھر بلایا اور اس کو کام دکھایا کہ میرے گھر میں یہ کام ہے، بتاؤ اس کے لیے تم کتنی مزدوری لو گے؟ تو اس مزدور نے بتایا کہ میں اتنی مزدوری لوں گا۔ تو جو مزدور کو لایا تھا اس کو لگا یہ کافی زیادہ مانگ رہا ہے، لہٰذا اس نے بارگیننگ شروع کی کہ اتنی نہیں، اتنے دوں گا۔ بارگیننگ کے دوران اس کو اچانک سے یاد آیا کہ ایک دفعہ گلی میں نے اپنے بھائی کو اس مزدور کے ساتھ دیکھا تھا، تو اس نے بتایا کہ میں فلاں شخص کا بھائی ہوں، اس لیے آپ اس کی وجہ سے مجھے تھوڑا سا مزید کنسیشن دیں، اتنی مزدوری نہ لیں اور اتنی کریں۔ تو مجھے اس دوست نے بتایا کہ جو ہی اس مزدور کو بتایا گیا کہ میں فلاں کا بھائی ہوں، پھر وہ کہنے لگا اس کے لیے تو میری جان بھی حاضر ہے، مزدوری پہ کوئی بات نہیں ہوگی، مجھے کام بتاؤ، کام کیا کیا کرنا ہے۔ تو بعد میں جس شخص نے کام کروایا اس نے پوچھا اپنے اس بھائی سے کہ وہ اس قدر کیوں دید کرتا ہے تمہاری کہ اس نے پھر اس کے بعد مزدوری پہ بات نہیں کی۔ تو اس کو بتایا گیا کہ میں نے زندگی میں کبھی اس کو اس طرح سے نہیں کہ میں اس کا کوئی سرپرستی نہیں کر رہا، میں اس کے کوئی اخراجات ادا نہیں کر رہا، میں کوئی اس کی گھر کے مریضوں کا علاج نہیں کروا رہا، صرف ایک کام کرتا ہوں، مجھے جب کبھی گلی محلے میں وہ شخص مل جائے، اپنے دونوں ہاتھوں میں اس کا ہاتھ لیتا ہوں، اپنے سینے سے لگاتا ہوں، اور بہت شفقت اور محبت سے اس کا حال دریافت کرتا ہوں، پھر اس کے اہل و عیال، اس کے بیوی بچوں کا حال پوچھتا ہوں، اس کے گھر کے حالات پوچھتا ہوں، اور پھر پوچھتا ہوں کہ کہیں ایسا تو نہیں اس کی کوئی ضرورت ہو اور جو اس کو پورا نہیں کر رہا اور اس کے لیے میری مدد کی ضرورت ہو۔ آخر میں اس سے یہی پوچھتا ہوں کہ میرے لائق کوئی خدمت ہو تو تم بتا سکتے ہو۔ اس سے بڑھ کر کبھی کچھ نہیں کیا۔ ہاں، چند مرتبہ ایسا ہوا کہ جب اس نے دیکھا کہ گلی میں کوئی نہیں ہے تو اپنی جیب سے چند پیسے جو اس کی جیب میں موجود تھے نکال کر ان میں سے کچھ پیسے اس کی مٹھی میں دے دیے کہ کسی کے نہ دیکھتے ہوئے یہ کام کروں۔ اور پھر وہ کہتا ہے اس سے بڑھ کر میں نے زندگی میں اس کے ساتھ کوئی نیکی نہیں کی، چند ایک مرتبہ یہ کام کیا ہے۔ مگر آپ نے دیکھا اس غریب کے دل میں کیا قدر تھی اس شخص کی، اس نے بارگیننگ کرنا چھوڑ دیا۔ میں حقیقی واقعہ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ حقیقتاً واقعہ جو ایک مومن کی زندگی میں پیش آیا۔ کیا ہے؟ جب آپ غریب کی ہمنشینی پسند کرتے ہیں، چند لمحے ایک گلی کی ہمنشینی، گلی کی حد تک اس کو اپنا بھائی سمجھنا، اس کو عزت دینا، اس سے پوچھنا کوئی تمہارا مسئلہ تو نہیں ہے، کوئی تمہارے پرابلم تو نہیں ہے، تم کسی مشکل میں گرفتار تو نہیں ہو اور میں بے خبر تو نہیں پھیر رہا، صرف اتنا پوچھ لینا اس غریب کے دل میں آپ کی کیسی عزت ڈالتا ہے۔ امام زین العابدین علیہ السلام دعا میں یہی فرما رہے تھے، اللہم حبب الی صحبت الفقراء، پروردگارا فقراء کی صحبت، ان کی محبت میرے دل میں پیدا کر، مجھے ان کا ہم نشین بنا، مجھے ان کا ہم مجلس بنا، مجھے ان کا ہم صحبت بنا، اپنی محفلوں میں غریبوں کی شرکت کو پسند کروں اور غریبوں کی محفلوں میں اپنی شرکت کو پسند کروں، ہر جگہ اور ہر انداز سے مجھے ان کی ہم نشینی پسند ہو۔ کتب تاریخ میں لکھا ہے کہ خدا نے پھر یوں فقراء کی محبت عطا فرمائی کہ اس محبت کے نشان بھی سید السجاد کو عطا فرمائے۔ امام زین العابدین علیہ السلام کی یہ دعا قبول ہوئی، اللہ نے نہ صرف یہ دعا قبول کی بلکہ اس محبت کے نشان بھی امام زین العابدین علیہ السلام کو عطا فرمائے۔ ایک مدت تک وہ داغ اور نشان راز رہے خدا اور امام کے درمیان۔ وہ جو نشان تھے وہ ایک لمبا عرصہ صرف ایک راز تھا، صرف اور صرف خدا کے درمیان اور امام زین العابدین علیہ السلام کے درمیان۔ لیکن جب آپ کی شہادت ہو گئی اور آپ کو غسل دیا جانے لگا تو لوگوں نے دیکھا کہ آپ کے کندھے پر سیاہ نشان ہیں۔ لوگوں نے آپ کے فرزند امام محمد باقر علیہ السلام سے ان نشانات کی وجہ اور راز کے بارے میں دریافت کیا تو امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، واللہ ما علم بہذا غیری، خدا کی قسم یہ وہ راز ہے جس پر میرے علاوہ کسی کو کوئی اطلاع نہیں ہے، میں اکیلا
गवाह हूं इस राज का, राज मालूम नहीं है। वो क्या राज था? और फिर खुद आगे फरमाया, और ना ही कभी मेरे बाबा ने इस बारे में मुझे कभी बताया था। ये राज मुझे मेरे बाबा ने नहीं बताया, बल्कि मैं खुद गवाह हूं उस वक्त का जब ये दाग बन रहे थे। वलाकिन्नी अलिमतु मिन हैसु लम यकुन यअलमु अन्नी अलिमतु बिही। खुद बताया नहीं, मैं गवाह हूं उस वक्त का जब वो काम हो रहा था जिस काम की वजह से ये दाग बने हैं। फिर इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने वो रुदाद सुनाई जो रुदाद मोहब्बत फ़ुक़रा है। हकीकतन ऐसा ही है, वो मोहब्बत फ़ुक़रा की रुदाद और कहानी है जो इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने सुनाई, और जो इमाम अलैहिस्सलाम की दुआ की कबूलियत की गवाह है। ये जो रुदाद और कहानी है, ये गवाह है कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की वो दुआ कबूल हुई थी कि अल्लाह ने सजाद की इल्तिजा को कबूल कर लिया था। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने लोगों को बताया कि फर्जंदे हुसैन को जब रात की तारीकी बढ़ जाती और लोग बिस्तर पे जाके मीठी नींद सो रहे होते, तो मेरा करबला, कूफा और दमिश्क का थका हुआ मुसाफिर मजलूम इमाम अपने घर से निकलते। काना इदा जन्नल लैल व हदअतिल उयून कामा कामा इला मंजिलिही। लोग सो जाते, इमाम जैनुल आबिदीन खड़े होते, और फिर क्या करते? कमर झुकी हुई होती, कंधे और कमर पर लोगों की जरूरियात का बोझ लाद रखा होता, और उधर का रुख करते जिधर गरीबों की बस्तियां और घर थे। यानी रात का वक्त हर कोई अपने महबूब के साथ गुजारना चाहता है ना। मगर जैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को देखिए, जैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को भी देखिए, कभी जवारे काबा में तो कभी गरीबों की, मोहताजों की, मिस्कीनों की बस्तियों में। क्यों? क्योंकि ये इनके महबूब हैं। खुद कहा था अल्लाहुम्मा हब्बिब, मेरे अल्लाह मोहब्बत डाल, इनको मेरा महबूब बना। अब हर कोई रात को अपने महबूब के साथ, सैयद सज्जाद कभी अपने खुदाद के साथ जो महबूब है उनका, कभी इन महबूबों, अपनी गरीबों, मिस्कीन और मोहताजों की बस्तियों और उनके दर खाना पर वो मोहब्बत वाली दुआ कबूल हो गई थी। क्योंकि उनकी मोहब्बत खुदा और उनका प्यार, उनकी मोहब्बत खुदा और उनका प्यार और उसकी ज़रूरतमंद और मजबूर मखलूक के साथ था। मुतलस्सिमुन रिवायत के अल्फाज हैं, गरीबों की बस्तियों की तरफ निकलते थे, कमर झुकी हुई होती थी। इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फ़कुन तो अखरुजु फ़ी असरिही मखाफ़तन अलैहि। जब मेरे बाबा उन घरों की तरफ चलते तो मैं भी उनके पीछे हो लेता था ताकि कोई उनको नुकसान ना पहुंचाए। मैं अक्सर उनको देखता कि लोग अगरचे उनको पहचानते नहीं थे, मगर उनके इंतजार में अपने घरों के बाहर खड़े होते थे, अपने दरवाजों से लपक लपक के देख रहे होते थे कि इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ के कब आएंगे। जब उनकी नजर दूर से मेरे बाबा पर पड़ती कि वो आ रहे हैं, तो खुश होकर इमाम की तरफ लपक पड़ते और एक दूसरे को खुश होकर बताते थे, कद जा आ साहिबुल जिराब, वो देखो थैलियों वाला और बोरियों वाला आ गया है। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की इस मोहब्बत के रावी हैं इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम। गरीबों की बस्तियों का हाल अहवाल सुना रहे हैं। रात के पुरसकून लम्हात हैं। गरीब भूख के सबब, अपनी ज़रूरियात के सबब अपने दरवाजे पे मुंतज़िर हैं। कोई रात को आता है जिसका नाम उन गरीबों ने साहिबुल जेराब रखा हुआ है, इसलिए कि नाम नहीं जानते, मकाम नहीं जानते, अत्ता पता नहीं जानते, रात को दरवाजों पे खड़े मुंतज़िर होते हैं। और जब दूर से उसका निशान नजर आता है तो एक दूसरे को कहते हैं, कद जा साहिबुल जराब, मेरी और तुम्हारी उम्मीद का मरकज, वो थैलियों वाला, वो बोरियों वाला आ गया है। और ये वो थैलियां और बोरियां उस वक्त तक उन लोगों को लाते रहे जब तक उनके घर में राशन खत्म ना हो जाता। ये कोई एक चक्कर नहीं होता था इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम का, तब तक ये बोरियां गरीबों तक पहुंचाई जाती थीं जब तक इमाम के घर में माल खत्म नहीं हो जाता था। और इस अमल की गवाही है ये निशान और दाग जिसका तुम मुझसे पूछ रहे हो, फहाजा हुआ असर ज़ालिकल जिराब, ये उस बोरियों का, उन थैलों का असर है, ये उनका दाग है, ये उनका निशान है जो तुम पूछते हो कि मेरे बाबा की पीठ और कमर पे और कंधों पे ये सुर्ख निशान, ये काले निशान कैसे हैं। ये निशान दर हकीकत उन बोरियों के हैं जो गरीबों के घरों तक, जो इनके महबूबों के घरों तक रात की तारीकी में पहुंचाई जाती थी। जोहरी नकल करते हैं, जिसको लोग इमाम जोहरी कहते हैं, कि फ़कत ना सदकत सैर बाद वफात ज़ैनुल आबिदीन, ज़ैनुल आबिदीन के वफात के बाद रात की तारीकी में मिलने वाला सदका मदीना में फिर किसी ने नहीं बांटा।
اہل مدینہ کو رات کی تاریکیوں میں پھر وہ صدقہ کبھی نہیں ملا تھا جو امام زین العابدین علیہ السلام کی وفات سے قبل ملتا تھا، اور لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ یہ ہے کون جو یہ صدقہ لا رہا ہے۔ اچھا، دوسرا دو جملے آپ سے کہتے ہیں، دوسرا جملہ کیا تھا؟ جلدی سے عرض کرتے ہیں، اس کو مکمل کرتے ہیں۔ فقراء کی صحبت آسانی اور آسائشوں کی صحبت نہیں ہوتی، بلکہ محروموں کی داستانیں ہوتی ہیں، محرومیوں کی داستانیں ہیں، مجبوریوں کے قصے ہیں، مرجھائے ہوئے چہرے، بے بس اور لاچار انسانوں کا ہجوم، اور ان کے نہ ختم ہونے والے مسائل، ان میں جا کر بیٹھنا ہے۔ زین العابدین علیہ السلام ان میں جا کر بیٹھتے تھے۔ اب ظاہر ہے اب ان میں جانا ہے، محرومیاں سننی ہیں، مجبوریاں سننی ہیں، مرجھائے ہوئے چہرے دیکھنے ہیں، لاچار اور بے بس لوگ دیکھنے ہیں، اور ایسے مسائل سننا ہے کہ کبھی مسائل ختم ہی نہیں ہوتے، ان میں جا کر بیٹھنا ہے۔ تو اس ماحول کے لیے صبر بھی چاہیے ہوتا ہے، بہت صبر چاہیے اس ماحول کے لیے۔ اس لیے دوسرا جملہ امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے تھے، وَإِنِّي عَلَىٰ صُحْبَتِهِمْ بِحُسْنِ الصَّبْرِ، پروردگارہ سب سے پہلے ان غریبوں کی محبت میرے دل میں پیدا فرما، اور جب محبت ہو ان کی صحبت کی تو اس کے بعد وَأَعِنِّي عَلَىٰ صُحْبَتِهِمْ بِحُسْنِ الصَّبْرِ، جب ان کی صحبت کروں تو صبر بھی عطا کرنا، کہ ان کے حالات اور مجبوریاں سننے والے کو بھی صبر کی ضرورت پڑتی ہے۔ ان کے حالات مشکل ہوتے ہیں، ان حالات کو سننے والا، ان مجبوریوں کو سننے والے کو بھی صبر کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ خدا جب ان کی صحبت میں بیٹھوں تو مجھے صبر بھی عطا کرنا۔ تو یہ امام زین العابدین علیہ السلام کی زندگی کے مختصر سے حالات جو آپ کے سامنے عرض کیے، انشاءاللہ تعالی خواہش مند ہوں گے اگلے سال ہم آپ کے سامنے اس کے اوپر پوری ایک سیریز کریں۔ امام علیہ السلام کی زندگی کے 6 سے 7 ڈائمینشنز بنتی ہیں، اس پہ پوری تفصیل سے بات ہو اور اس انداز میں بات ہو کہ اس کا ہماری زندگیوں کے ساتھ تعلق اور واسطہ کیا ہے، اور ہم کیسے اپنی زندگیوں کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ لیکن فار دا مومنٹ ابھی جو ہم نے دیکھا، ابھی جس طریقے سے ہم نے اس پوری داستان کو دیکھا، ایک تو انداز دعا انشاءاللہ تعالی آج کا درس کربلا جیسے ہم لیتے تھے، تو آج درس امام زین العابدین کہہ لیجئے، کہ جس سے ہم نے سب سے پہلے مجھے اور آپ کو انشاءاللہ تعالی اپنا انداز دعا بہتر کر آج، کہ جس کے ساتھ طاؤس یمانی کہتے ہیں کہ جب کبھی کسی ضرورت میں اس دعا کے صدقے اور وسیلے سے کچھ مانگو تو قبول ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اس دعا کو بھی ہم اپنا لیں گے، اور اس کے بعد جو ابھی ہم نے دیگر چیزیں دیکھی، ساری چیزیں شاید ساری باتیں شاید ذہن میں آ سکیں یا نہ آ سکیں۔ خاص طور پہ غریبوں اور فقراء کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ ہمارا جو ان کے ساتھ واسطہ اور تعلق ہے، غریب کی ہم نشینی، ان کا ہم نشست ہو جانا، ان کے ساتھ بیٹھنا، اس کے لیے کس طرح اس کا حوصلے کا سبب ہوتا ہے، کس طرح سہارے کا سبب ہوتا ہے، اور خدا کی ذات کو کس طرح پسند ہوتا ہے، اور خاص طور پر اس سارے کچھ کو چھپا کے کرنا امام زین العابدین علیہ السلام کی سنت ہے۔ اور غریبوں کی بستیوں میں جانتے رہنا، جاتے رہنا، ان سے آگاہی رکھنا، اور ان کو کبھی فراموش نہ کرنا، اور ان کی صحبت میں جاتے جاتے ایک واقعہ بتاؤں، ایک دوست ہیں، انہوں نے بتایا کہ انہوں نے عید کے روز یہ طے کیا کہ وہ اپنے گاؤں کے سب سے غریب شخص کے گھر میں جائیں گے اور عید کے دن کھانا ادھر ان کے ساتھ کھائیں گے۔ وہ کہتے ہیں میری زندگی کی سب سے بہترین عید، اور کسی بھی عید کا سب سے بہترین لمحہ یہ تھا جب میں راشن کے کچھ چھوٹے چھوٹے تھیلے اٹھا کر اس غریب کے گھر گیا جو مجھے جانتا تھا، میرے علاقے کا تھا، اور میں نے اس کے گھر کی ٹوٹی ہوئی چارپائی پہ بیٹھ کے کہا آج دن کا کھانا میں تمہارے ساتھ کھاؤں گا، پریشان نہ ہونا، جو پکا ہوگا میں وہی کھاؤں گا۔ اور وہ کہتا ہے میری زندگی کی بہترین غذا اور وہ خوراک تھی جو عید کے دن دوپہر کے وقت میں نے اس غریب کے گھر میں کھائی تھی۔ ہمیں آئے اہل البیت علیہ السلام کی طرف سے اسی طرح کی تعلیمات ملی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ دعا گو ہیں خالق کائنات ہمیں امام زین العابدین علیہ السلام کی عملی زندگی کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔